बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहमो करम से आप सभी भाई अच्छे होंगे और मेरे वीडियो पे आने के लिए तहे दिल से खुशामदीद। तो मेरे प्यारे नाजरीनों, अल्लाह ताला नाफरमान लोगों को कभी भी नहीं बख्शता, चाहे कोई औलिया की रिश्तेदार हो, चाहे नबियों के रिश्तेदार हो। तो मेरे प्यारे नाजरीनों, आज का वाक़या उन दो बीवियों का है, दो औरतों का है जो नबी पैगंबरों की होके भी अल्लाह ताला ने उनको जहन्नुम नसीब किया। तो मेरे प्यारे दोस्तों, उसके लिए हमें थोड़ा सा पीछे जाना पड़ेगा और बताएंगे हजरत नूह अलैहिस्सलाम के बारे से, हम उनके बेटे के हक में अल्लाह ताला ने क्या बताया। तो मेरे प्यारे नाजरीन, वाक़या बहुत ही अच्छा होएगा, तो लेकिन वाक़ये में बने रहना। तो हजरत नूह अलैहिस्सलाम का एक लड़का जो काफिर होने के वजह से गर्क हो गया था, उसके बारे में उन्होंने बारगाह इलाही में यूं अर्ज किया कि मेरा बेटा मेरे अहल में से है, लेकिन अल्लाह ताला ने और बेशक आपको वादा सच्चा है। तो मेरे दोस्तों, चैनल को भी सब्सक्राइब, लाइक, शेयर जरूर कर दिया करो और दीन इस्लाम की बातें दिल से सुना करो। तो क्या बोलते हैं हजरत नूह अलैहिस्सलाम और अल्लाह ताला ने क्या हुक्म दिया। तो दोस्तों, और बेशक आपका वादा सच्चा है और आप हुक्म इलाहा किमीन हैं। अल्लाह ताला शानू की तरफ से उन्हें जवाब दिया गया कि ए नूह अलैहिस्सलाम, तुम्हारा बेटा हमारे इल्म अज़ली में तुम्हारे उन घर वालों में से नहीं जो ईमान लाकर नजात पाएंगे। उसका आमाल दुरुस्त नहीं है और उन्हें आमाल में से यह है कि उसे कुफर पर इसरार है, उसका खात्मा ईमान पर होने वाला नहीं, तो उसके लिए नजात की दुआ करने का भी कोई मौका नहीं। तो मेरे दोस्तों, यहाँ पे अल्लाह ताला पैगंबरों को भी बोलता है, ऐसे ही पैगंबरों की बीवियों के साथ, दो औरतों के साथ भी यही अल्लाह ताला ने बतलाया था। तो अल्लाह ताला और क्या बोलते हैं, सिवाय नूह मुझसे उस बात का सवाल ना करो जिसका तुम्हें इल्म नहीं। तुम जो ये समझ रहे हो कि उसका ईमान लाकर नजात पाने का एहतमाम है, कज़ाए वे कदर के फैसले के मुताबिक समझ लेता सही नहीं है। बेशक मैं तुम्हें नसीहत करता हूँ कि जाहिलों में से मत बनो। नूह अलैहिस्सलाम ने अर्ज किया कि ए मेरे रब, मैं इस बात से आपकी पनाह मांगता हूँ कि उस चीज़ का सवाल करूँ जिसका मुझे इल्म नहीं है, और अगर आपने मेरी मग़फ़िरत ना फरमाई और मुझ पर रहम ना फरमाया तो मैं तबाह कारों में से हो जाऊँगा। तो दोस्तों, जब किश्ती चारों तरफ समुंदर का जब तूफान आया, हजरत नूह की किश्ती चली, जब किश्ती जोदी पहाड़ पर ठहर गई और पानी उतर गया, जिसकी वजह से जमीन में बसने की सूरत हाल पैदा हो गई। तो दोस्तों, तो अल्लाह ताला ने हजरत नूह अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि पहाड़ से उतरो, तुम्हारे लिए हमारी तरफ से सलामती और बरकतें हैं, और जो जमातें तुम्हारे साथ हैं उन पर भी हमारी बरकतें हैं, और बहुत सी जमातें ऐसी भी होंगी जो आगे चलकर दायरा ईमान से खारिज हो जाएंगी। उन लोगों को हम दुनिया में ऐसी जिंदगी देंगे जिससे फ़ायदा उठा लेंगे, फिर उन्हें हमारी तरफ से दर्दनाक अजाब पहुंच जाएगा। तो पहले से बता दिया था, उस वक्त जो ज़मीन पर तुम उतर रहे हो सब मुसलमानों हो, लेकिन उन उतरने वालों की नस्लों में से फिर अहले कुफर पैदा होंगे, उनको हमारी तरफ से दर्दनाक अजाब पहुंच जाएगा। आखिरत में तो हर काफिर के लिए सख्त अजाब है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, अब पैगंबरों की उन दो बीवियों के बारे में भी सुन लेना। हजरत नूह अलैहिस्सलाम और हजरत लूत अलैहिस्सलाम की बीवियों का इबरतनाक अंजाम अल्लाह ताला ने कैसे दिया, क्योंकि पैगंबर की बीवी हो के भी अल्लाह ताला ने उन्हें क्यों जहन्नुम नसीब कर दिया। तो मेरे प्यारे, थोड़ा समझ लेना मेरे दोस्तों, अल्लाह ताला ने काफिरों के लिए नूह अलैहिस्सलाम और हजरत लूत अलैहिस्सलाम की बीवी की कहावत बयान फरमाई
یہ دونوں ہماری بندوں میں سے ہے، شائستہ اور نیک بندوں کے گھر میں تھی، پھر انہوں نے خیانت کی، بس وہ دونوں نیک بندے ان سے اللہ کے کسی عذاب کو نہ روک سکے، اور حکم دے دیا گیا، اے عورتوں، دوزخ میں جانے والوں کے ساتھ تم دونوں بھی چلی جاؤ۔ تو یہاں پہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ پیغمبر کی بیوی ہو کے بھی ان پیغمبروں نے، اللہ کے نیک بندوں نے یہ نہیں انہیں روک پایا کہ ان کو نجات مل جائے۔ تو یہ دوستو یہاں پہ ہمیں سیکھ ملتی ہے، کیونکہ جو گنہگار ہوگا، جو بالکل ہی اللہ کا نافرماندار ہوگا، چاہے وہ ولیوں کے گھر میں ہو، چاہے پیغمبروں کے گھر میں، تو اللہ تعالیٰ کسی کو نہیں بخشتا، کیونکہ یہاں پہ پیغمبروں کی بھی پیغمبری خطرے میں آ جاتی ہے۔ اگر تھوڑی سی بھی بات کر لے، جو ہم نے آپ سے پہلے بتا دیا، حضرت نوح علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا کہ اس کی تم پیروی نہ کرو اپنے بیٹے کی، یہ دوج کی ہے۔ تو میرے دوستو، پیغمبروں کی صحبت انہیں کام نہ آئی، ان کی بیویوں کے کام نہ آئی، کیونکہ وہ پیغمبروں کی بیوی ہے اور صحبت کام نہ آئی۔ اللہ تعالیٰ نے یہاں عبرت حاصل کرنے کے لیے فرمایا کہ دیکھو، دو پیغمبروں کی عورتیں، حضرت نوح علیہ السلام کی اور حضرت لوط علیہ السلام کی، جو ہر وقت ان نبیوں کی صحبت میں رہنے والی اور دن رات ساتھ اٹھنے بیٹھنے والی اور ساتھ ہی کھانے پینے والی، بلکہ سونے جاگنے والی تھی، لیکن چونکہ ایمان میں ان کی ساتھی نہ تھی اور اپنے کفر پر قائم تھی، بس پیغمبروں کی 8 پہر کی صحبت انہیں کچھ کام نہ آئی۔ انبیاء اللہ انہیں آخروی نفع نہ پہنچا سکے اور نہ آخروی نقصان سے بچا سکے، یعنی اللہ تعالیٰ کے جو پیغمبر، اللہ تعالیٰ کے جو نبی تھے، وہ اپنی بیوی کو جو آخری میں نقصان یعنی کہ دوزخ ان سے نہ بچا سکے، کیونکہ نبی تھے اور نبیوں نے بھی اللہ تعالیٰ کے سامنے چپ چاپ رہا، کیونکہ ان کی جو زوجہ تھی، بیویاں تھی، ان کو بھی نہ بچا سکے۔ یہاں دوستو ہمیں سیکھ ملتی ہے کہ اپنے ایمان کو اپنے آپ مضبوط بناؤ، نہیں تو دنیا میں ہی دوستو ہمیں سب کچھ خسارہ میں چلے جائیں گے اور آخرت کو تو تم چھوڑ ہی دو۔ تو میرے پیارے دوستو، یہاں ایمان ہمارے نبیوں کا نہ بچ سکے گا، کیونکہ اگر وہ پیروی کر لیتے اپنی عورتوں کو، تو یہاں ہمیں سمجھنا پڑے گا میرے پیارے ناظرینوں، کیونکہ اللہ تعالیٰ کس طرح سے اپنے بندوں کو سمجھاتا ہے کہ نہ ان کا ساتھ نہ دو۔ اس لیے حضرت نوح علیہ السلام اور حضرت لوط علیہ السلام کی بیوی اور بچوں کا دیکھو کیا حشر ہوا۔ جو فرما بردار تھے، اللہ تعالیٰ نے ان کے ساتھ میں اپنے فرشتے بھیجے، اور جو نافرماندار تھے یعنی کہ ان کی بیویاں، تو ان کو نست و نابود کر ڈالا۔ تو میرے دوستو، بلکہ ان عورتوں کو بھی دوزخیوں کے ساتھ جہنم میں جانے کو کہہ دیا گیا۔ یہ یاد رہے میرے پیارے ناظرینوں، یہ یاد رہے کہ خیانت کرنے سے مراد یہاں بدکاری نہیں ہوتی۔ اگر خیانت کی ہم بات کریں گے، جیسے کہ حضرت لوط علیہ السلام کی بیوی اور حضرت نوح علیہ السلام کی بیوی نے خیانت کی، لیکن کیا خیانت کی یہ یاد رکھنا، تو دھیان سے سمجھنا کیا خیانت کرتی تھی۔ تو انبیاء علیہ السلام کی ہر امت و عصمت اس سے بہت اعلیٰ اور بالا ہے کہ ان کی گھر والیاں فاحشہ ہوں، بلکہ یہاں مراد خیانت فی الدین ہے، یعنی دین میں اپنے خامندوں کی خیانت کی اور ان کا ساتھ نہ دیا۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، ان کی خیانت زناکاری نہ تھی، بلکہ یہ تھی کہ حضرت نوح علیہ السلام کی بیوی تو لوگوں سے کہا کرتی تھی کہ یہ مجنون ہیں۔ یہ یاد رکھنا میرے پیارے ناظرینوں۔ اور حضرت لوط علیہ السلام کی بیوی، جو مہمان حضرت لوط علیہ السلام کے ہاں آتے تو کافروں کے خبر دیتی تھی، یہ دونوں بددین تھی۔ نوح علیہ السلام کی بیوی ان کی رازداری
اور پوشیدہ طور پر ایمان لانے والوں کے نام کافروں پر ظاہر کر دیا کرتی تھی، یعنی کہ اپنی قوم کو بتاتی تھی۔ اسی طرح حضرت لوط علیہ السلام کی بیوی بھی اپنے خاوند اللہ کے رسول کی مخالف تھی، اور جو لوگ آپ کے یہاں مہمان بن کر ٹھہرتے تھے یہ جا کر اپنی قوم کو خبر دیتی تھی جنہیں بدفعلی کی عادت تھی، یعنی کہ آپ جانتے ہو، یعنی کہ وہ گندے لوگ تھے۔ اتنی حد تک گزر گئے تھے حضرت لوط کے لوگ، حضرت لوط علیہ السلام کی قوم، جو اتنی بہت ہی اللہ تعالیٰ نے انہیں دردناک عذاب دیا۔ تو اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے ایمان کو سنبھالنے کی توفیق